الله أكبر الله أكبر. میری بات سن لو، دو آدمی سب سے خوفناک عذاب میں پکڑے جانے والے ہیں، دو آدمی سب سے خوفناک عذاب میں پکڑے جانے والے ہیں، دو آدمیوں پر سب سے خوفناک عذاب آنے والا ہے، ایک سود کھانے والا، ایک سود کھانے والا، ایک سود کھانے والا، اور ایک قتل کرنے والا، اور ایک قتل کرنے والا، یہ دو سب سے زیادہ خوفناک عذاب کا شکار ہونے والے ہیں. میرے بھائیو، میرے بھائیو، قتل تو کوئی کوئی کرتا ہے، پر یہ ٹھول کے سارے بینکوں میں تمہارا پیسہ پڑا ہوا ہے، تم نے سیونگ اکاؤنٹ میں رکھا ہوا ہے، تمہارے سود کے کھاتے کھلے ہوئے ہیں. یا یہ چھوڑ دو، یا اللہ کی پکڑ کے لیے تیار ہو جاؤ اور اللہ سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. تو میں کہتا ہوں مرنے سے پہلے پہلے اللہ سے بھی معافی مانگ لو اور اپنوں سے بھی معافی مانگ لو اور غیروں سے بھی معافی مانگ لو. تم جھک جاؤ، تم جھک جاؤ، تم جھک جاؤ. اگر تمہیں ذلت ملے، اگر تمہیں ذلت ملے تو اللہ کا رسول کہتا ہے مجھ سے عزت آ کے لے لینا، میں ضمانت دیتا ہوں تمہیں کوئی ذلیل نہیں کر سکتا اگر تم جھک جاؤ اور چھوٹے بن جاؤ. لا